علیکم میرے ٹک ٹاک کے بھائیوں اور یوٹیوب کے دوستوں، یہ آپ لوگوں کی فرمائش پہ یہ 5ویں مہینے کا نسخہ میں شیئر کر رہا ہوں آپ لوگوں کے ساتھ۔ پاؤڈر ہے یہ تو انشاءاللہ آج 5 تاریخ ہے، 5واں مہینہ اور 2025 ہے۔ یہ اس ماہ کا پاؤڈر ہے جس میں آپ لوگوں نے 1 چمچ مصری ڈال لینی ہے۔ یہ تقریباً 1 تولہ بنے گا آپ کی مصری، اور 1 چمچ تبشیر ڈال لینی ہے، یہ بھی تقریباً آپ کی بنے گی 1 تولہ۔ اور اس میں 1 چمچ سونف ایڈ کرنے ہیں، ایک ہوتی ہے کلر والے، ایک ہوتی ہے پھیکے سونف۔ اس میں ہم نے پھیکے سونف ڈالنے ہیں، کلر والے نہیں ڈالنے۔ اور اس میں آپ نے چائے والی 2 الائچی ایڈ کرنی ہے، جس میں آپ نے 2 کالی مرچ ایڈ کرنی ہے۔ اس کو اچھی طرح سے پاؤڈر بنا کے ایک کپڑی کی مدد سے چھان لینا ہے، اس کے بعد پھر رگڑ لینا ہے، پھر چھان لینا ہے۔ تو انشاءاللہ آپ لوگ یہ آدھی چمچ لے کے آدھے باجرے پہ دوستو آپ لوگوں نے 60 کبوتروں پہ آدھی چمچ ڈالنی ہے۔ 20 روپے کی دہی لے لینی ہے، اس کو آدھے باجرے پہ لگا کے اور اس کے اوپر آدھی چمچ برکی ڈال لینی ہے۔ یہ تقریباً 6 سے 7 گھنٹے پڑا ہے، اس کے بعد آپ نے کبوتروں کو کھلا دینا ہے۔ تقریباً پانی 40 منٹ کے بعد دینا ہے، اور اس کے بعد 1 دن چھوڑ کے پھر 1 دن دینا ہے، 3 دن تک دینا ہے۔ انشاءاللہ آپ کے کبوتر آپ کو اچھی پرواز دکھائیں گے، اڑان دکھائیں گے، ایسے اڑیں گے جیسے سردی میں اڑتے ہیں۔ تو سب سے پہلے آپ لوگ میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کی گھنٹی پہ کلک کریں، یہ نہ بھولیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ لوگوں کو مل سکے۔ یہ آپ لوگوں کا پیار محبت ہے اور دعائیں ہیں، تو انشاءاللہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں گے۔ پاؤڈر کے بعد ایک پانی بھی اس ماہ کا، وہ پانی بھی انشاءاللہ آپ کے ساتھ کچھ دنوں میں شیئر کریں گے، یہ آپ چیک کریں اور انشاءاللہ انجوائے کریں۔ والسلام، آپ لوگوں کو محبتوں کا بہت شکریہ۔